मैं जल्दी से दरख्त के पीछे हो गया। ज़रूर दुश्मन ने रोशनी करने वाला गोला फेंका है और अब वो इसकी रोशनी में टारगेट देखकर इस पर बम गिराएगा। और टारगेट को आला पुल का ही हो सकता है। मुझे यकीन हो गया था कि जंग शुरू हो गई है। बाहर दुश्मन के तैयारे पुल को तबाह करने के लिए कमांडो अटैक कर रहे हैं। रोशनी सिमटने लगी। मैं सहमी हुई नज़रों से आसमान को तक रहा था, मगर ये रोशनी का गोला नहीं था। ना मैंने जंग के दौरान रोशनी के गोले फिजा में फटकर रोशनी करते देखे थे। वो आसमान पर फटकर रोशन हो जाते और फिर फानूस की तरह जलते और रोशनी करते हुए आहिस्ता आहिस्ता नीचे ज़मीन के करीब आकर बुझ जाते थे। मगर यहाँ मुझे कोई फानूस आसमान से नीचे ज़मीन पर आते नज़र नहीं आ रहा था। मैं डर गया कि ज़रूर कोआला के इलाके पर जिन भूतों ने हमला कर दिया और सब लोगों को सोते में बेहोश और बेइज्जत कर दिया है, क्योंकि इतने धमाकों के बावजूद कहीं से किसी आदमी की आवाज़ ना आई थी। कोई भी बेदार ना हुआ था। मैंने इतने ज़ोर से दरवाज़ा पीटा, मगर चौकीदार रमज़ान ने कोई जवाब नहीं दिया था। रोशनी सिमट रही थी। फिर इस रोशनी में मुझे एक सब्ज़ रंग का इंसानी हियोला सा दिखाई दिया। मेरा दिल तेज़ी से धड़कने लगा, जैसे मैं भी बेहोश हो जाऊंगा। ये सब्ज़ हियोला आहिस्ता आहिस्ता हवा में तैरता हुआ मेरी तरफ आने लगा। मैंने रेस्ट हाउस वाले कमरे की तरफ भागने की कोशिश की, लेकिन ज़मीन ने जैसे मेरे पाँव अपनी मजबूत गिरफ्त में जकड़ लिए। सब्ज़ रोशनी का हियोला करीब से करीब तर हो रहा था। अब इसकी सब्ज़ रोशनी में मेरा सारा जिस्म नहा गया था। इसके साथ ही ज़मीन ने जैसे मेरे पाँव आज़ाद कर दिए। मेरे दिल की धड़कन मामूल पर आ गई। मुझ पर एक ऐसी सुकून कैफियत तारी हो गई कि इसकी लज्जत का तजर्बा मुझे पहले कभी नहीं हुआ था। मुझे अपने वजूद, अपने इर्द गिर्द के माहौल और अपनी ज़िंदगी की किस्म किस्म की परेशानियों से जैसे निजात मिल गई थी। मैं अपने आप को रेशम के गाले से भी ज़्यादा लतीफ़ महसूस कर रहा था। सब्ज़ हियोला मुझसे 4 कदम के फासले पर आकर रुक गया। ये इंसानी हियोला था, मगर इसका सब्ज़ चेहरा सब्ज़ निकाब में छुपा हुआ था। निकाब में से सब्ज़ रोशनी की लतीफ़ नूरानी किरणें फूट रही थीं। एक अजीब सरमदी सी महक चारों तरफ फैल गई थी। सब्ज़ हियोला ज़मीन से 1 फुट बुलंद था। वो बिल्कुल साकत होकर मेरे सामने खड़ा हो था। मैं इसकी नूरानी किरणों में नहा गया था। मुझे ज़रा सा भी खौफ महसूस नहीं हो रहा था। सर्दी का एहसास भी जाता रहा था। फिर एक इंतहाई लतीफ़, नरम और शफीक आवाज़ मेरे कानों को छूती हुई गुजर गई। क्या तुम्हें अब भी शक है कि आसमानों से सब्ज़ पोश उतर सकते हैं? खौफ नाम की कोई शय अब मेरे दिल में नहीं थी। इसकी बजाय एक मसरूर और सरमदी सुकून ने मुझे अपनी लपेट में ले लिया था। मैंने पूछा, क्या आप ही वो सब्ज़पोश हैं जो 65 की जंग में कोआला पुल को दुश्मन की बमबारी से बचाने के लिए ज़मीन पर उतरे थे? सब्ज़पोश ने अपनी नूरानी आवाज़ में जवाब दिया, 65 की जंग में मैं और मेरे साथी सब्ज़पोश ही ज़मीन पर आए थे, मगर हम दुश्मन के गिरते बमों को अपने हाथों में दबोचने के लिए नहीं आए थे। हम तो ये देखने आए थे कि ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करते हुए गोश्त पोस्त का एक आदमी एक पहाड़ से टकराकर इसे कैसे रेज़ा रेज़ा करता है। हम ये मुशाहिदा करने आए थे कि हल्का याराम या ब्रेशम की तरह मर्द मोमिन रस्म हक व बातिल में फौलाद की दीवार कैसे बनता है। हम पाक फ़ौज के इन शेरों, गाजियों, शहीदों, मुजाहिदों का दीदार करने आए थे, जिनके चेहरे मैदान जंग में फटते गोलों के बारूद ने स्याह कर रखे थे, जिनकी पेशानियाँ अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत के नूर से सूरज की तरह चमक रही थीं, जो अपने पीछे अपने बीवी बच्चों, भाई बहनों को छोड़ कर आए थे। लेकिन इस वक्त ना इन्हें अपनी बीवियों की मोहब्बत याद आ रही थी, ना अपने बच्चों के मुस्तकबिल का ख्याल था। वो इस्लाम के नाम पर बनाए हुए वतन पाकिस्तान की बका और सलामती, कुरान की हुर्मत और खुदा और उसके रसूल के नामूस की खातर अपने से कई गुना ताकतवर दुश्मन से टकरा गए। नारे तकबीर बुलंद करते हुए एक बटालियन ने दुश्मन के पूरे ब्रिगेड को नस्तो नाबूद कर दिया। एक टैंक दुश्मन के 6 टैंकों से टकरा गया। एक ब्रिगेड ने पूरे डिवीजन का मुंह फेर दिया। वाला पुल पर दुश्मन के बम पाक फिजाइया की नवाबाजों ने ठीक निशाने पर नहीं लगने दिए, जिनके त्यारे खूनख्वार शाहीनों की तरह गरजते दहाड़ते दुश्मन के त्यारों के पीछे लगे थे और इन पर झपट रहे थे, पलट रहे थे, पलट रहे थे, झपट रहे थे। दुश्मन बौखला गया था और अपने बम पुल की बजाय दरिया में गिराकर भाग रहा था। मैंने कहा, मैंने पाक फ़ौज के गाजियों शहीदों की जुर्रत और दिलेरी के ईमान अफरोज़ वाक़यात रिसालों अखबारों में पढ़े थे। आप बजा फरमा रहे हैं, सब्ज़पोश ने कहा, तुमने इन वाक़यात को पढ़ा है, मगर मैंने इन्हें देखा है, अपनी आंखों से देखा है। मैंने एक फ़ौजी को रॉकेट लॉन्चर से दुश्मन के टैंकों को यके बाद दीगरे तबाह करते देखा है, और जब इसके पास रॉकेट ख़त्म हो गए और दुश्मन का टैंक इसे रौंदने के लिए आगे बढ़ा, तो पाक फ़ौज के इस शेर ने लॉन्चर एक तरफ फेंका, ग्रेनेड निकाल कर दुश्मन के टैंक की तरफ दौड़ा, सेफ्टी पिन खींच कर ग्रेनेड टैंक के नीचे फेंका। एक ही वक्त में टैंक की मशीन गन का ब्रस्ट इसके शेर गाजी को शहीद कर गया और ख़ुद टैंक भी एक धमाके से फटकर शोलों में बदल गया। मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें अक्ल को दंग कर देने वाली बहादुरी और जज्बा ईमानी के बेमिसाल कारनामों को एक बार फिर तुम्हें दिखाना चाहता हूँ। क्या तुम अपने गाजियों और शहीदों को मार के हक को बातिल में टैंकों से टकराते पाकिस्तान और अल्लाह और उसके रसूल के नाम पर अपनी जानें कुर्बान करते देखना पसंद करोगे? मैं तुम्हें इन गाजियों की ज़ियारत करवाऊँगा जो सिर्फ़ इसलिए शहीद हो गए कि इस मुल्क में इस्लाम का परचम बुलंद रहे।
اس کی مسجدوں سے اذانوں کی آوازیں آتی رہیں، اس کی مسجدوں کے فرش پر مسلمانوں کے سجدوں کے نشان چمکتے رہیں۔ وہ تمہاری طرح بہت پڑھے لکھے نہیں تھے، بہت سوں کو تو اپنا نام بھی ٹھیک طرح سے لکھنا نہیں آتا تھا، مگر ان کے دلوں میں قرآن کا نور جگمگا رہا تھا اور انہوں نے تمہارے مستقبل پر اپنا حال قربان کر دیا۔ کیا تم اپنی آنکھوں سے ان صف شکن مجاہدوں اور دشمن کے 10 ٹینکوں کو تباہ کر کے خود اپنے ٹینک میں جل کر بھسم ہو جانے والے پاک فوج کی شہیدوں سے ملو گے؟ مجھے خود معلوم نہیں تھا کہ میں اس وقت کہاں کھڑا ہوں۔ سبز پوش کی روح پرور آواز ایک بار پھر بلند ہوئی، مجھ سے ڈرو نہیں، میرے ساتھ آؤ، میں تمہیں ان لوگوں کے پاس لیے چلتا ہوں جن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے موت بھی گھبراتی ہے۔ پھر تمہارا سارا ڈر خوف دور ہو جائے گا، تمہیں میرے ساتھ جاتے ہوئے کوئی نہیں دیکھ سکے گا۔ یہ وہ گھڑی ہے جس وقت تھم گیا تھا، جو شے جہاں ہے وہیں ساکت ہو گئی ہے، اور جب تم اس ایمان افروز سفر سے واپس آؤ گے تو ہر شے ویسی کی ویسی ہوگی، ایک پل بھی نہیں گزرا ہوگا، ایک پتا بھی اپنی جگہ سے نہیں ہلا ہوگا، گھڑی کی سوئی ایک سیکنڈ بھی آگے نہیں گئی ہوگی۔ میرے ساتھ آؤ، تم سبز پوشوں کی تلاش میں ہی یہاں آئے تھے، میں تمہیں ان شہیدوں سے ملواتا ہوں جن کی زیارت کا شوق سبز پوشوں کو آسمان سے زمین پر کھینچ لایا تھا۔ سبز پوش کو اللہ پل کی طرف چل پڑا، میں بے اختیار اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگا، کوئی آسمانی طاقت مجھے اس کے پیچھے کھینچے لیے جا رہی تھی۔ کوہالہ کی ساری وادی، دریا، چیڑ کے درخت چاندنی میں نہا رہے تھے۔ ہم کوہالہ پل پر آ گئے، چاندنی چاروں طرف پھیلی ہوئی تھی، پل کے نیچے دریائے جہلم کی بے قرار لہریں تیزی سے بہتی چلی جا رہی تھیں، لہریں ہمارے پیچھے کو میدانوں کی طرف جا رہی تھیں، مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے پل آگے کی طرف جا رہا ہے۔ سبز پوش نے میرا ہاتھ تھام لیا، اس کے ساتھ ہی میرے جسم میں ایک لطیف کی حرارت دوڑ گئی اور میری آنکھوں کے آگے جیسے بادلوں کی گہری گھنی دھند چھا گئی۔ مجھے اپنا آپ فضا میں بلند ہو کر تیرتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، پھر دھند چھٹنے لگی اور میرے پاؤں اپنے آپ سخت زمین پر آن لگے۔ میں نے دیکھا آسمان پر چاند کہیں نہیں تھا، رات اندھیری اور تاریک تھی، ٹھٹرے ہوئے تارے چمکنے کی کوشش کر رہے تھے۔ میں ایک پہاڑی کی چوٹی پر کھڑا تھا، سبز پوش میرے ساتھ تھا، نیچے گہری کھڈیں اور چٹانی پرپیچ راستے تھے۔ شمال کی جانب دور پہاڑیوں کی برف پوش چوٹیاں دھندلی دھندلی نظر آ رہی تھیں۔ سبز پوش کی آواز آئی، تم سن 1965 میں آگے ہو، ان پہاڑیوں کی دوسری طرف مقبوضہ کشمیر کی وادی ہے جہاں کشمیری مسلمان ظالموں کو عمرانوں کے پنجے استبداد سے نجات حاصل کرنے کے لیے بے بہا قربانیاں دے رہے ہیں۔ تم اس وقت اس جگہ کھڑے ہو جہاں سے 65 کی جنگ میں پنجاب ریجمنٹ کی ایک کمانڈو پارٹی کو مقبوضہ کشمیر میں ایک اہم مشن پر بھیجا گیا تھا۔ میں تمہیں پنجاب ریجمنٹ کا نام نہیں بتاؤں گا، میں تمہیں ان سرفروش کمانڈوں کے نام بھی نہیں بتاؤں گا، میں اس مشن کا کوڈ نام بھی نہیں دوں گا، ان کے رینک بھی نہیں بتاؤں گا، باقی تم سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھو گے، جو کچھ ہو چکا ہے اسے ایک بار پھر سے ہوتے دیکھو گے۔ تم پاک فوج کے جیالے کمانڈوز کو مقبوضہ کشمیر میں دشمن کے مورچوں کے پیچھے موت کے منہ میں اپنے ٹارگٹ تک پہنچتے دیکھو گے۔ یاد رکھو، کمانڈو جب اپنے مشن پر جاتا ہے تو اس کی واپسی یقینی نہیں ہوتی، اسے سر پر کفن باندھنے کی بھی مہلت نہیں دی جاتی، وہ ایک گمنام مجاہد ہوتا ہے، وہ اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر دشمن کے علاقے میں گھس جاتا ہے، اسے واپس آنے کی کوئی امید نہیں ہوتی، اس کی نگاہیں، اس کا دماغ اپنے ٹارگٹ پر ہوتے ہیں۔ اس وقت وہ نہ کسی بہن کا بھائی ہوتا ہے، نہ کسی بچے کا باپ، نہ کسی بیوی کا شوہر، نہ کسی ماں کا لاڈلا بیٹا، وہ صرف ایک غازی ہوتا ہے جو خدا اور اس کے رسول اور اللہ کی کتاب قرآن کی حرمت کے لیے جہاد کر رہا ہوتا ہے، اسے نہ اپنی جان کی پرواہ ہوتی ہے، نہ دشمن کی جان کی کوئی اہمیت دیتا ہے۔ میں ہمتن گوش تھا، سبز پوش نے جیسے گردن گھما کر میری طرف دیکھا، مجھے اس کی شکل دکھائی نہیں دے رہی تھی، اس کا سارا جسم لباس میں ڈھکا ہوا تھا جس میں سے نور کی کرنیں پھوٹ رہی تھیں۔ سبز پوش نے کہا، کافر جب مسلمانوں پر ظلم کر رہا ہو تو جہاد فرض ہو جاتا ہے، یہ مجاہد غازی تھے، یہ جہاد میں شریک تھے، ان کی زبان پر نبی پاک کا کلمہ تھا، سینے میں قرآن کی امانت تھی، یہ پاک فوج کے کمانڈو تھے، اللہ کے شیر تھے۔ فوج ماضی جنگ پر آمنے سامنے لڑتی ہے، کمانڈو جان ہتھیلی پر رکھ کر دشمن کے مورچوں کے پیچھے موت کے پیٹ میں نکل جاتا ہے اور کئی بریگیڈوں سے زیادہ تباہی مچا دیتا ہے۔ کبھی کبھی اس کے اپنے جسم کے بھی پرخچے اڑ جاتے ہیں، وہ قوم سے کوئی نام، کوئی تمغہ طلب نہیں کرتا، وہ صرف یہ کہتا ہے کہ دشمن کو پہچانو، کافر پر نگاہ رکھو، وہ تمہارا دشمن ہے، قرآن کا دشمن ہے۔ میری بائیں جانب دور پہاڑیوں کے دامن میں روشنی چمکی، پھر ایسی آواز آئی جیسے کوئی توپ چلی ہو۔ سبز پوش نے کہا، میں جانتا ہوں تم کیا سوچ رہے ہو، یہ آواز دشمن کی توپ کی آواز تھی، ابھی تم اپنی توپوں کی گون گرج بھی سنو گے۔ تم نے آج تک کتابوں اور رسالے کے صفحوں پر فرضی توپیں چلتی دیکھی ہیں، کاغذ کی مشین گنوں سے فائرنگ ہوتے دیکھی ہے، تمہارے اخباروں نے ہماری نئی نسل کو جو کچھ دیا ہے اور دے رہے ہیں وہ تم بھی جانتے ہو۔ تم نے کاغذ پر گولیاں چلتی دیکھی ہیں، میں تمہیں رسالے کے صفحوں میں سے نکال کر اصلی گولہ بارود کے دھماکوں میں لے جا رہا ہوں۔ تم اپنی آنکھوں سے مشین گنوں سے آگ اگلتی، ٹینکوں سے گولے نکلتے، گڑگڑاہٹوں کے ساتھ توپوں کو گرجتے اور بموں کو دھماکوں سے پھٹتے دیکھو گے۔ تم نے کاغذ کے آدمیوں کے سینوں سے گولیاں پار ہوتے دیکھی ہیں، تم نہیں جانتے کہ جب 303 کی گولی سینے میں لگتی ہے تو سینے میں تو ایک سوراخ ہوتا ہے، مگر دوسری طرف سے
پھیپھڑوں اور پسلیوں کے پرخچے اڑ جاتے ہیں۔ یہ ساری باتیں جا کر اپنے اخبار میں لکھنا اور نئی نسل کے نوجوانوں کو بتانا کہ زندہ گوشت پوش کے آدمی خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کیسے فولادی ٹینک بن کر دشمن کے ٹینک سے ٹکرا جاتے ہیں۔